मुलाकात फराज से हुई थी। मैं ए टी वी पे इन्होंने मुझे इनवाइट किया, 2012 की बात है, शुरू की। तो इन्होंने मुझे इनवाइट किया वहाँ पे शो करने के लिए। तो इन्होंने मेरा इंटरव्यू लिया, जो कि गूगल पे है, सॉरी उस पर यूट्यूब पे है सारे का सारा। अगर आप वो मेरा नाम करें उस पर टाइप विद फरा, तो वो इंटरव्यू मेरा आ जाएगा उस वक्त से। तो उसमें वो सारी बातें हैं उन्होंने भी मुझसे पूछी। तो उस शो में उन्हें पता चला कि मैं और वो दोनों एक ही जगह से हैं। तो फिर वहाँ से हम लोगों ने एक दूसरे के साथ हमारी अंडरस्टैंडिंग हुई, क्योंकि मेरी मिसेस अमेरिका में थी, मेरे बच्चे भी वहीं पे थे। तो मैं ज़्यादा वक्त इन बिटवीन, आधा वक्त वहाँ पे आधा वक्त यहाँ पे गुजारता था। उस वक्त मैं जो था हाशवानी ग्रुप को छोड़ के, तो मैंने अपने रेस्टोरेंट्स खोल लिए थे। जब मैं इनसे मिला था तो उस वक्त मेरी तकरीबन 3 या 4 ब्रांचेस थी मेरी। तो ये इस तरह से ये चीज़ हमारी जो थी वो चली। उसके बाद फिर वहीं पे पता चला कि इनकी मदर भी मेरे गांव की रहने वाली हैं। इनके फादर टोबा टेक्सन के, मैं गोजरा से हूँ। और ज़मीनें जो जहाँ के ज़िम्मेदार हम हैं वो समुंदरी में हमारी ज़मीनें हैं। खिदरवाला के नज़दीक गांव है 208, 209, 210। मैं आफाक हाई स्कूल में भी पढ़ा हूँ, समुंदरी कॉलेज में भी पढ़ा हूँ। तो बहरहाल बॉटम लाइन ये है कि इस तरह से हम लोग मिले थे। और इनकी उस वक्त पहली जो शादी थी वो ख़त्म हो चुकी थी। उसमें इनको जो थे इकबाल हुसैन, उन्होंने इनको डाइवोर्स किया हुआ था। तो इसके बाद मेरी मुलाकात, जब मेरी इनसे मुलाकात हुई तो मैंने इनको पहले दिन ही मैंने इनको बताया कि जी मेरी शादी हुई है और मेरी मिसेस जो है अमेरिका में है। और बाकी भी जो चीज़ें जो रिलेटेड मेरे थी वो मैंने तकरीबन, कोई चीज़ ऐसी नहीं थी जो मैंने कोई छुपाई हो। तो फिर इसके बाद फिर हमारी इन्हीं के घर में हमारा निकाह हुआ। तो वहाँ पे मेरे दोस्त थे आबिद जावेद, जो कि अभी रिसेंटली वो डीजी नैब भी थे, तो वो अभी 22वें ग्रेड में हैं। वो थे बुखारी साहब थे, जो कि उस वक्त डायरेक्टर प्रोग्रामिंग थे पीटीवी के। इसके साथ जुबैर थे, इनके फादर थे, इनके भाई थे। और वहीं पे हमारा निकाह हुआ। इवन निकाह पे भी कारी साहब ने मुझसे पूछा, तो जो निकाह पढ़ा रहे थे, तो मैंने कहा जी मेरी एक और शादी भी हुई है। तो बहरहाल बॉटम लाइन है ये कि इस तरह से हमारी शादी हुई। फिर उसके बाद चीज़ें हमारी चलती रहीं, लेकिन इन्होंने बहरहाल ये चूज़ किया कि अभी मीडिया में इन्होंने शेयर नहीं करने की बात। मुझे अजीब तो लगी, लेकिन मैंने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया। फिर ये है कि मेरे होते हुए मैंने इनको NDU में जब इन्होंने MPhil किया तो मैं इनके साथ ही था। तो मैंने इनको इनकरेज किया कि आप पढ़ें, क्योंकि ये काफ़ी पढ़ी लिखी हैं। तो मैंने इनको इनकरेज किया कि MPhil करें, इनको पढ़ने का बहुत शौक़ है। तो मैंने उसको फिर वो मेरे होते ही इन्होंने MPhil मुकम्मल भी किया। इनके बच्चे मेरे साथ ऐसे थे जैसे मेरे अपने बच्चे हैं। और ये मेरे साथ गोजरा जाना, ये सारा कुछ हमारी फैमिलीज़ में, मेरी फैमिली में सबको पता था, मेरे दोस्तों को पता था, मीडिया को भी ऐसा पता लग गया था। समहाउ इन्होंने अपनी फैमिली में शेयर नहीं किया, और मुझे उस पर ना मैंने कोई इतराज़ किया। तो बाद में फिर इन्होंने, इनकी 2 बहनें हैं इंग्लैंड में, इन्होंने उनको भी एक को शायद बताया था, लेकिन अपने जो बहनोई थे उनको नहीं बताया था। तो फिर उसके बाद हमारी कुछ चीज़ें जो थी उस पर थोड़ी सी रंजिशें बढ़ी, जो एक और दूसरी स्टोरी है। मैं वापस चला गया, क्योंकि मेरी पहली मिसेस थी, उनको कैंसर हो गया था। तो फिर मैंने कोई 2 साल 2.5 साल उनके साथ गुजारे, आना जाना उनके साथ रहता था मेरा। तो बाकी ये है कि जैसे मैंने कहा कि ये जैसे आम एक शादी होती है, उसी तरह से ये शादी हुई। इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। इन्होंने इसको छुपा के रखा, और मैंने नहीं किसी को बताया मीडिया पे। लेकिन फिर वो उस दिन मेरा एक इंटरव्यू हुआ, तो उसमें समहाउ जो सवाल करने वाले थे उनको किसी जगह से पता चला था, तो उन्होंने इंटरव्यू में मुझे वो पूछ लिया और मुझसे झूठ नहीं बोला गया। तो शायद मैं ये बात अभी भी शेयर ना करता। तो इस तरह से ये बात फिर चले गई मीडिया में, जो कि बाकी उनके फॉलोअर थे उनको नहीं शायद पता था। तो अब शायद चंद लोगों को पता चला है, तो इसलिए कुछ लोग उस पर कमेंट्स बिल्कुल कर रहे होंगे
کیونکہ انہوں نے آج تک اس چیز کو ہمیشہ ڈینائی کیا ہے. اب اس کی وجہ تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ ڈینائی کیوں کیا، اور میری اس کے بعد پھر ان سے کچھ اختلاف تو زیادہ بڑھ گئے. اور باقی یہ ہے کہ میں جب سے میں ہوں ان کے ساتھ، میں نے کبھی اقبال حسین کو نہیں دیکھا، بلکہ وہ اپنے بچوں سے بھی شاید نہیں ملتا یا جو بھی ہے. لیکن مجھے یہ پکا پتہ ہے کہ وہ شروع میں چند ایک دفعہ آیا، دروازے پہ کھڑے ہو کے بچوں سے ملا چلا گیا، لیکن اب تو شاید بالکل وہ بچوں سے بھی نہیں ملتا. اور مجھے یہ پتا جب اس نے ان کو طلاق بھیجی تھی کراچی سے، تو میں نے وہ بھی دیکھی تھی. تو یہ بالکل صحیح ہے کہ وہ ہوئی اس کے بعد، اور اس کے بعد میں نے ان کو نہیں دیکھا بچوں سے ملتے یا اس طرح سے کسی طرح بھی. میرے ساتھ جو بھی تھا کوئی ایسی چیز، ہم دونوں پڑھے لکھے ہیں، اور ہم نے ہر چیز کو جو ہے نا، اب سپریشن میں جب ہم لوگ چلے گئے تو ایک تو وجہ تھی کہ میری مسز تھی وہاں پہ، وہ بیمار تھی، مجھے وہاں پہ جانا پڑا. پھر یہ تھا کہ میں میڈیا سے میرا اتنا سا تعلق تھا جتنا میں نے آپ کو بتا دیا. انہوں نے اس چیز کو چھپا کے رکھا، تو آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ چلتا گیا. لیکن یہ لگاتار جس کو بھی انہوں نے انٹرویو دیا، یا تو انہوں نے کہا کہ اس موضوع پہ مجھ سے بات نہ کریں، اور یا پھر یہ کہ اس کو ڈینائی کیا. اب اس بات کا جواب شاید آپ ان سے لے لیں، اگر ان کے پاس کوئی جواب ہوگا تو وہ آپ سے شیئر کر لیں گی. میری تو بس اتنی سی ہے. اور اب ہم لوگ سیپریٹ، ہم نے درمیان میں کوشش کی یہ چیزیں ختم ہونے کی، سیپریشن. پھر اس میں پھر آگے کوئی چھوٹے موٹے مسئلے مسائل آگے بڑھ گئے. اور اب یہ ہے کہ پھر یہ لاہور چلے گئی، جیسے میں نے پہلے اپنے انٹرویو میں بھی بتایا تھا. اس شو میں جانے کے بعد ہمارے اختلافات کچھ تھوڑے سے اور بڑھ گئے، کیونکہ وہ شو کی جو فارمیٹ تھی وہ بہت ہی بری تھی، اور مجھے اس پہ بہت سارے اعتراضات تھے. کیونکہ یہ فرح نے ادھر جب ATA پہ کام کیا ہے 10 سال، تو انہوں نے کبھی ایسے شو نہیں کیے تھے. اور وہاں پہ وہ سارے جو شوز تھے اس میں ناچ گانا فضولیات اتنی تھی کہ کیونکہ میں لاہور جاتا تھا، اور بہرحال وہ اس کا کام تھا، میں اس پہ زیادہ کسی کو روک نہیں سکتا. میں نے نہ اس طرح کی کوئی چیز کی ہے پہلے. تو یہ بس اس طرح سے پھر وہ جو مجھے ایک واقعہ میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں کہ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ میں نے ان سے کہا کہ آپ جو ہے نا آپ حجاب کریں، تو انہوں نے وہ میری بات مان لی. تو انہوں نے میری بات وہ مان لی. انہوں نے ایک دن حجاب کیا، چلے گئے، شو کیا. اگلے دن واپس آئیں شو کر کے، کیونکہ یہ شو کرنے کے بعد گھر آ جاتی تھی 11:30 پونے 12. تو مجھے انہوں نے کہا جی کہ ان کو جو ATV کا مالک ہے، انہوں نے مینجمنٹ نے ان سے کہا ہے کہ یا آپ حجاب کریں یا شو کریں. تو میں تو حیران رہ گیا. میں نے کہا بھائی آپ کا اپنا، میں نے تو ایک آپ کو بتایا تھا کہ یہ دیکھ لیں اگر آپ نے کرنا ہو تو. اس لیے یہ جو ہے اپنا ایک واقعہ مجھے یاد رہ گیا. تو ہماری اس طرح سے شادی ہوئی تھی جو میں نے ساری آپ کو بتا دی. اب میں زیادہ تر 6 مہینے میں امریکہ ہوتا ہوں، 6 مہینے میں یہاں پہ ہوتا ہوں. اس کے علاوہ میں یہ پریسٹن یونیورسٹی، اس میں میں نے 1-2 سیمسٹر بھی پڑھائے تھے شروع میں جب آیا تھا پاکستان. تو وہاں پہ میں نے MBA کے جو کلاسز میں نے پڑھائی تھی 1 سیمسٹر، جب ان کا کیمپس ہوتا تھا F8 میں. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ میں کوکنگ کی ٹیچنگ کرتا ہوں، ابھی بھی کرتا ہوں، لیکن اس وقت جب میں PC میں تھا. اور اس میں میرے بہت سارے شاگرد ہیں جو سارے ہوٹلوں میں لگے ہوئے ہیں، اور اب مختلف جتنے بھی 5 اسٹار ہوٹلز ہیں ان میں کام کر رہے ہیں. تو یہی بس، اس کے علاوہ اور کوئی خاص بات نہیں تھی. انہوں نے کیوں چھپایا اس کا اب جواب آپ ان سے پوچھ لیجیے گا. لیکن یہ ہے کہ ہماری سپریشن ہے، اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ کافی چیزیں ہماری جو اس میں اختلافات بڑھتے گئے. اور اس طرح سے یہ چیز جو ہے نا پھر وہ اب یہ ہے کہ میں جتنا آپ نے مجھ سے پوچھا تھا اس کا میں نے آپ کو جواب دے دیا. اگر اس کے علاوہ کوئی ایسی بات ہو جو مجھے پتہ ہو تو میں آپ کو جواب دینے کے لیے، مجھے کوئی اس میں آر نہیں ہے. اور جو لوگ کمنٹس میں تھوڑا سا بری باتیں لکھتے ہیں، میری ان سے درخواست ہے کہ آپ بے شک آپ ان سے جو بوسال TV یا آپ ان کے ہوسٹ ہیں ان سے آپ سوال کر لیں، میں ان کا جواب بھیج دوں گا. لیکن پلیز مہربانی کر کے کوئی بری زبان نہ استعمال کریں. وہ ایک سے جیسے آپ کی مرضی ہے، آپ کسی کو روک تو سکتے نہیں، جس نے جو لکھنا وہ لکھے گا. تو میری اتنی سی جو آپ کے سوالوں کا جواب ہے میں نے آپ کو سارے کا سارا دے دیا. اور ہوگا تو پلیز مجھے آپ پوچھ سکتے ہیں. میں روزانہ ATV پہ شو بھی کرتا ہوں، لیکن میں اتنی صحیح جو ہے نا میرا انٹرسٹ اتنا ہی ہے میڈیا میں. اس کے علاوہ میں
میڈیا سے بہت دور رہتا ہوں، میں کاروبار کرتا ہوں، اپنا کام کرتا ہوں، اینڈ دیٹس اٹ۔ بہت شکریہ آپ کا، خدا حافظ۔